بسم اللہ الرحمن الرحیم اقوال نمبر 47 حضرت خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا فرمان عالی شان ہے دنیا میں تمہارے نفس سے زیادہ سرکش جانور کوئی دوسرا نہیں جو سخت ترین لگام کے لائق ہو یوٹیوب پہ ہمارے چینل درود محفل کو سرچ کریں اور ہمارے ویڈیوز کو لائک سبسکرائب کمنٹ اور شیئر کریں اور اس بیل آئیکن کو دبائیں جس سے ہمارے ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے ملیں گے